صداقت کے تاجدار میرے صدیق اکبر، صداقت کے تاجدار میرے صدیق اکبر، صداقت کے تاجدار میرے صدیق اکبر، آقا کے یار غار میرے صدیق اکبر، آقا کے پہلے یار میرے صدیق اکبر، صداقت کے تاجدار میرے صدیق اکبر۔ غار سور والا واقعہ یاد ہے آپ؟ جب سرکار تشریف لے گئے، سیدنا صدیق اکبر ساتھ تھے، میرے آقا کے آرام کی خاطر اور اس غرض سے کہ غار میں کوئی شے، کوئی موذی جانور آپ کو نقصان نہ پہنچائے، تو سوراخوں کو بند کرنا شروع کر دیا، ایک سوراخ، دوسرے سوراخ کو، تیسرے سوراخ کو، جیسے جیسے چیزیں ملتی گئیں بھرتے گئے سوراخوں کو بند کر، اب ایک سوراخ بچ گیا، کوئی شے نہ ملی۔ تاریخ گواہ ہے کہ آپ نے اپنے جسم اثر کے اعضاء سے، آپ کے جسم اثر کا کچھ کتابوں میں آتا ہے کہ جی پاؤں کا انگوٹھا رکھ دیا، کہیں ایڑی کا بھی آتا ہے، تو بہرحال آپ نے اس کو سوراخ کو بند کر دیا، سوراخ کو بند کر دیا۔ اب کیا ہوا کہ ایک سانپ آیا، ایک سانپ آیا، ہوگی اس کو محبوب کی دید کی طلب، دیکھنا چاہتا ہوگا، زیارت کرنا چاہتا ہوگا، اس نے سیدنا صدیق اکبر کے پاؤں پہ ڈسنا شروع کیا، وہ ڈنگ مارتا گیا۔ میرے آقا علیہ السلام آرام فرما ہے، سیدنا صدیق اکبر آرام میں خلل نہیں چاہتے، آرام فرما، یہاں تک کہ تاریخ گواہ ہے کہ آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے۔ میرے آقا علیہ السلام نے سارا ماجرا سنا، یہ سارے معاملے کو میں نے کوشش کی کہ ایک شعر کے اندر آپ کو بیان کر کے اور آپ کے ایمان کو تازہ کروں۔ بند کر دیے سوراخ سارے یار کی خاطر، بند کر دیے سوراخ سارے یار کی خاطر، بند کر دیے سوراخ سارے یار کی خاطر، ڈنگ کھاتے رہے غار میں سرکار کی خاطر، ڈنگ کھاتے رہے غار میں سرکار کی خاطر، او ڈنگ کھاتے رہے غار میں سرکار کی خاطر، ڈنگ کھاتے رہے غار میں سرکار کی خاطر، سرکار کی خاطر۔ جانثار میرے صدیق اکبر، ایسے ہیں جانثار میرے صدیق اکبر۔ ہم حضور پہ اپنی جان کو قربان کریں، ایسا ہو سکتا ہے کہ آقا کے در سے اسے صلہ نہ ملے؟ ہو سکتا ہے ایسا؟ نہیں ہو سکتا نا۔ اب صلہ آپ نے دیکھنا ہے کہ حضور کے در سے ملا کیا، کیسا صلہ ملا، تو پھر اس بات پہ میں بالکل وائنڈ اپ کروں گا، اپنی حاضری کو اختتام کی طرف جاؤں گا۔ صلہ کیا ملا یہ آپ نے دیکھنا ہے، کیسا صلہ ملا اس شب کا یار غار کو، کیسا صلہ ملا اس شب کا یار غار کو، کیسا صلہ ملا اس شب کا یار غار کو، سرکار نے پہلو میں بلایا ہے یار کو، سرکار نے پہلو میں سلایا ہے یار کو، سرکار نے پہلو میں سلایا ہے یار کو، بلایا گیا یار کو۔
और मैं सूफी साहब क्यों ना कहूँ कि इस जाके इस जाके इस जाके थे हकदार मेरे सिद्दीक अकबर, इस जाके थे हकदार मेरे सिद्दीक अकबर, सदाकत के ताजदार मेरे सिद्दीक अकबर, आका के पहलयार मेरे सिद्दीक अकबर, मेरे सिद्दीक अकबर, मेरे सिद्दीक अकबर, मेरे सिद्दीक अकबर, मेरे सिद्दीक अकबर।